अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। जिस तरह से हमने कल मौलाना मोहम्मद अली जौहर आपके इस सबक का पेश दर्स हम देख चुके हैं और जान पहचान भी हम करवा चुके हैं, जो कि है मौलाना अब्दुल माजिद दरियाबादी का लिखा हुआ। और हम जान चुके हैं कि ये जो सबक है आपको किस नोयत का सबक है, जो कि एक खाका अदब की सिनफ़ है। तो हम ये भी जान चुके हैं कि यहाँ पर जो आपको सबक में जो शुरुआत की बात थी, मैं फिर से आपको एक बार बताती चलूँ, जो हम देख चुके हैं कल के वीडियो में, कि नवंबर का महीना था, शुरू की तारीख़ें थी और 1926 के जो थी ये बात चल रही थी यहाँ पर। और यहाँ पर क्या था, दो लोग अचानक से ट्रेन पकड़ कर आ गए हैं। जब सामने दो अंग्रेज़ बैठे थे तो उनको शायद इस बात की बात लगा उनको कि शायद ये लोग बिना टिकट के अंदर घुसकर बैठ गए हैं। दोनों नवारे दकर पोश अबापोश यानी आपको मैं बता देती हूँ, अबापोश यानी जुब्बा पहने हुए थे। अबापोश, अबा जो जुब्बा पहना जाता है उसको बोलते हैं। और दोनों कैसे थे, एक वजी खुश खता, वजी यानी खूबसूरत, दोनों भी दिखने में कैसे थे, खूबसूरत थे। और फिर बाद में क्या हो गया, जब दोनों बैठ गए तो अंग्रेज़ों ने अंग्रेज़ी में बात की। जब एक पुल आया, दरिया गंगा का जब पुल आया तो एक अंग्रेज़ ने मुस्कुराकर हंसते हुए मुंह बनाकर बोला कि दिस इज़ मदर गंगेस। उसने कहा कि ये मदर गंगा है। और लफ्ज़ मदर पर उसने क्या किया, थोड़ा तंज़ दिया या ज़ोर दिया। और उसके पास ही जो था, यहाँ तक हम देख चुके हैं कल। अब यहाँ से आगे का हमको मुताला करना है। अब देखिए, खदरपोश ने मान चाय की प्याली मुंह से हटा अंग्रेज़ी ज़बान और अंग्रेज़ी के लहजे में कहा। खदरपोश यानी जिसने जो जुब्बा पहने हुए था, जो ख़राब हालत में था, उसने क्या कहा, चाय पी रहा था वो, तो उसने पीते पीते क्या किया, जब सामने दोनों को अंग्रेज़ों को अंग्रेज़ी में बात करते देखा तो उसने क्या किया, अपने चाय का प्याला थोड़ा सा हटाया और अंग्रेज़ी लहजे में कहा, ये माई और मूसी और खाला क्या माने हैं। अच्छा, आप ये रिश्ता लेते हैं, मैं तो जानता था कि दरिया बस दरिया है। उसने कहा कि ये दरिया तो दरिया ही रहेगी ना, मदर गंगा वगैरह ये क्या सब क्या है। साहब ये तड़ाक से जवाब पाकर सन्नाटे में आ गए। साहब बोले तो जो अंग्रेज़ बैठे थे। ये बरसाख्ता जवाब देने वाला था मोहम्मद अली और इसका साथी या ताबा महमल आपका ये खादम। अब ये सामने से जो जवाब देने वाला था वो कौन था, मोहम्मद अली, जिसने एकदम से कहा, और उनके साथी जो थे, और उनका साथी जो साथ में उनके उस वक्त ट्रेन में बैठे थे। साहब को ये गुमान ना था, साहब मतलब अंग्रेज़ों को, ये चेहरे पर दाढ़ी और सर पर पट्टे रखे ढीले ढाले कपड़े पहने हुए हिंदुस्तानी कुछ भी अंग्रेज़ी जानता होगा। यानी कि ये इंसान जो बिल्कुल क्या है, चेहरे पर दाढ़ी है, पट्टे यानी पट्टे यानी जो सर के जो बाल होते हैं, पट्टे यानी कि जो सर के दोनों तरफ के जो बाल होते हैं, इतने बड़े बाल, चेहरे पे दाढ़ी। तो अंग्रेज़ों को क्या लगा कि ये क्या अंग्रेज़ी जानता है, चे जाए का अंग्रेज़ी में जवाब दे सके, और दिया भी शाइस्ता और बर्खास्ता। चुप साधा कर रह गए। कौन, अंग्रेज़ चुप साध कर रह गए कि फौरी तौर पर जवाब मिल गया। शाइस्ता और बर्खास्ता, शाइस्ता यानी क्या, साफ़ सुथरा, शाइस्ता यानी साफ़ सुथरा उन्होंने जवाब दिया, और बर्खास्ता यानी फौरी तौर पर, बेसाख्ता, फौरी, सडन। फिर उन्होंने क्या किया, इसके बाद इधर से मुंह फेर गुफ्तगू अपने पुराने रफ़ीक़ सफ़र से शुरू की, यानी कि जो उनके साथ जो पहले से बैठा हुआ था। फिर वो दोनों आपस में बातें करने लगे। विलायत से क्रिकेट की मशहूर व मारूफ टीम MCC नई हिंदुस्तान आई थी। मौज़ूए गुफ्तगू में टीम थी और इसके खेल और मुख्तलिफ मैच। मोहम्मद अली थोड़ी देर तो चुप हंसते रहे। अब देखिए, वो लोगों ने क्या किया, थोड़ी देर बात करने के बाद टॉपिक चेंज कर दिया और आपस में वो दोनों, जो अंग्रेज़ बैठा हुआ था उसने अपने पुराने दोस्त ने उसके बाजू जो पहले से ही मौजूद था उससे बातें करने लगे। अब मौजूद था उनका क्रिकेट। विलायत यानी फॉरेन,
اردو میں جو آپ ولایت بولتے ہیں اور اس کو بولا جاتا ہے فارن. تو فارن سے جو کنٹریز آئے ہوئے تھے اس وقت ہندوستان میں ٹیم MCC نئی جو ٹیم آئی ہوئی تھی اس کے بارے میں وہ دونوں باتیں کرنے لگ گئے. اور اس وقت محمد علی کیا کر رہے تھے؟ محمد علی جوہر کیا کر رہے تھے؟ تھوڑی دیر چپ ہنستے رہے. اب دیکھیے آگے کیا ہوا یہاں سے. اس کے بعد نہ رہا گیا، بولے دخل در معقولات معاف. کھلاڑیوں پر آپ جو رائے زنی کر رہے ہیں صحیح نہیں ہے. فلاں کھلاڑی میں یہ خوبی ہے اور فلاں میں یہ خرابی. اب انہوں نے ایک دم سے کیا کیا؟ دخل اور معقولت، یعنی کہ معقول بات جو آپ دونوں کر رہے ہیں اس میں کیا کر رہا ہوں؟ مداخلت کر رہا ہوں. معقول باتوں میں دخل دینا، اس کے لیے میں کیا چاہتا ہوں؟ آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. لیکن آپ جن کھلاڑیوں کے بارے میں اچھا یا برا کہہ رہے ہیں یہ کیا ہے؟ ایسا نہیں ہے. اور لگے اس کی تفصیل بیان کرنے، اور صاحب تھے کہ بھونچ کے بنے ایک ملا نما انسان کی زبان سے یہ ماہرانہ معلومات سن رہے تھے. یعنی کہ اب ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ ایسا شخص جو دکھنے میں ایسا ہے اور اتنی مہارت سے یہ ہر ٹاپک پر بات کر سک رہا ہے، اور وہ بھی معلومات کے ساتھ. ایسا بھی نہیں کہ آپ کو معلومات نہیں ہے اور آپ مست کیا کر رہے ہیں، بس پھیکم پھاک چالو ہے آپ کی، بلکہ نہیں، معلومات کے ساتھ بلکہ تصدیق والی بات محمد علی کرنے لگے. محمد علی اب نفس کرکٹ پر آ گئے اور لگے انگلستانی کرکٹ کی تاریخ بیان کرنے. محمد علی نے کیا کیا؟ اب کیا کیا؟ انگلستانی کرکٹ کی تاریخ بتانا چالو کر دی کہ فلاں ایسا تھی، وہ ٹیم کیسے شروعات ہوئی، سب سے پہلا کرکٹ کہاں کھیلا گیا. لندن میں اور آکسفورڈ میں فلاں سن میں بولنگ کے یہ طریقے رائج تھے. گیند کے پچ یوں پڑتی تھی، بیٹنگ یوں کی جاتی تھی. فلاں زمانے میں یہ تبدیلیاں ہوئیں. ہندوستان اور انگلستان دونوں کی زمینوں میں یہ فرق ہے، وغیرہ وغیرہ. اب یہ ساری معلومات ہونا بہت ضروری ہے کرکٹ کے لوگوں کو کہ زمین کیسی ہے، وہاں کی گیند کیسی ہوتی ہے، پچ کیسی ہے، بیٹنگ. کرکٹ میں تو یہ سب چیزوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے جاننے کی. جب بھی گیم کھیلی جاتی ہے آکسفورڈ، تو وہ بھی کیا بول رہے ہیں کہ اتنی معلومات، اتنی گہری معلومات ان کو تھی کرکٹ کے بارے میں. اب دیکھیے باتوں باتوں میں یہ تو ہو گیا. اب دیکھیے بیٹنگ یوں کی جاتی ہے، فلاں زمانے میں تبدیلیاں ہوئی. ہندوستان اور انگلستان یہاں چل رہا ہے، ہندوستان اور انگلستان دونوں کی زمینوں میں یہ فرق ہے، وغیرہ وغیرہ. بولنے والا اب گفتگو نہیں کر رہا تھا، گویا کرکٹ پر انسائکلوپیڈیا کا آرٹیکل سن رہا تھا. یعنی کہ انسائکلوپیڈیا یعنی مکمل معلومات جہاں پر آپ کو ملتی ہے کسی بھی چیز کی. تو اتنا گہری باتیں کرنے لگے وہ کہ لگنے لگا کہ آپ پورا کا پورا ٹاپک وہ خود بتا دیں گے. آخر میں صاحب بولے آپ کو کرکٹ کے متعلق بڑی معلومات ہے. وہ صاحب نے کہا کہ آپ کو بڑی معلومات ہے. محمد علی نے کہا مجھے کو نہیں بلکہ ہر علی گڑھی کو ایسی ہی معلومات ہوتی ہے. علی گڑھی یعنی جو علی گڑھ کا رہنے والا ہے اس کو سب کو ایسی ہی معلومات ہوتی ہے. آخر میں صاحب بولے، وہ بولا کیا آپ علی گڑھ میں کپتان رہ چکے ہیں؟ کیا آپ علی گڑھ کے کپتان تھے، اس کی ٹیم کے کپتان رہ چکے ہیں؟ یہ بولے میں نہیں تھا، بگ بردر تھے. کس نے بولا؟ محمد علی نے کہا میں نہیں تھا لیکن بگ بردر تھے. شوکت صاحب کے لیے یہ بگ بردر کی تلمیہ محمد علی ہی نے اپنے کانگریس کے خطبہ صدارت کے وقت سے چلا دی تھی. شوکت علی، محمد علی اور شوکت علی آپ نے نام سنا ہوگا، دو بھائی ہیں. تو شوکت علی بڑے ہیں اور محمد علی چھوٹے ہیں. تو شوکت علی کو کس طرح سے مخاطب کر رہے ہیں؟ وہ بگ بردر کہہ کر مخاطب کر رہے ہیں. اور یہ انہوں نے جو پکارا تھا یہ نام انہوں نے کہاں پر سب سے پہلے کیا تھا؟ کانگریس کے خطاب، کانگریس کا جو خطبہ تھا اس میں انہوں نے یہ صدارت میں کہا تھا. وہ انگریزی اس پر بے ساختہ بولا، یو ٹاک لائک محمد علی. یہ تو آپ محمد علی کی زبان بول رہے ہیں، یعنی کہ ایسا لگ رہا ہے کہ آپ محمد علی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، ان جملوں سے ہم یہ سمجھ چکے ہیں کہ وہ دونوں یہ نہیں جانتے تھے کہ محمد علی کون ہے، صرف ان کے نام سے ان کو واقفیت تھی. یہ بولے آئی ایم علی. زبان کیسی؟ میں خود ہی محمد علی ہوں. انہوں نے انگریزی زبان میں کہا کہ میں ہی علی ہوں. صاحب بہادر کی حیرت اب دیکھنے کے قابل تھی. آنکھیں پھاڑ کر بولے یہ علی
ون آف دا ٹو علی بردرس. ہاں ہاں بالکل آپ 2 بھائی جو ہے علی اس میں سے ایک ہی ہو. یعنی وہی محمد علی جو علی برادران ہیں. انہوں نے چمک کر جواب دیا یس دا ینگر اینڈ دا مور شارپ ٹونڈ آف دا ٹو. یعنی کہ ہاں ہاں میں ہی ہوں وہ چھوٹا بھائی. جی ہاں انہی میں سے چھوٹا اور زیادہ تیز زبان بھائی. ہاں میں ہی ہوں جو چھوٹا بھی ہوں اور کیسی زبان میں بولتا ہوں؟ تیز زبان میں بات کرنے والا میں ہی ہوں. I will stop here. اللہ حافظ.